الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نحمل عفوك سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين واللعن على أعدائهم أجمعين. توحید عبادی کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی اور پچھلے دروس میں بیان ہوا کہ توحید کی قسموں میں سے ایک اہم اور حساس ترین قسم توحید عبادی اور عبادت میں توحید کا عقیدہ ہے. جیسا کہ عرض ہوا، تمام مسلمان، تمام کلمہ گو اس بات پر اتفاق رکھتے ہیں کہ عبادت کا حق صرف خدا کا ہے، پرستش کا حق صرف خدا کا ہے. کوئی مسلمان آپ کو ایسا نہیں ملے گا خدا کے علاوہ کسی اور کی پرستش کرتا ہو. محال ہے مسلمان بھی ہو اور حق عبادت خدا کے علاوہ کسی اور کے لیے بھی حق عبودیت و بندگی کے قائل ہو، معقول نہیں، محال ہے. لہذا تمام مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ عبادت اور عبودیت و بندگی اور پرستش صرف اسی ذات سے مخصوص ہے، صرف خداوند متعال سے مخصوص ہے. لیکن توحید عبادی کی بحث میں اور توحید عبادی کے مسائل میں ایک خاص گروہ نے، یعنی توحید عبادی کے کچھ فروعات ہیں، جیسے شفاعت کی بحث ہے، توسل کی بحث ہے، اس بحث میں مسلمانوں کے ایک چھوٹے سے گروہ نے اختلاف کیا ہے. اور شفاعت اور توسل کے مسئلے کو وہ توحید عبادی کے خلاف سمجھتے ہیں، توحید عبادی کے منافی سمجھتے ہیں. تو شفاعت کے حوالے سے پچھلے سبق میں ہم نے تفصیل سے گفتگو کی ہے، اور آج کے سبق اور درس کا عنوان ہے توسل، اپنے خطاؤں، اپنے گناہوں اور اپنے لغزشوں کی مغفرت کے لیے، مغفرت کے حصول کے لیے، بخشش کے لیے خدا کے مقرب بندوں جیسے انبیاء الہی ہیں، اولیاء الہی ہیں، اوصیاء الہی ہیں، اور خصوصاً پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی عترت اور اہل بیت سے متوسل ہونا جائز ہے؟ شرعی نقطۂ نگاہ سے یا جائز نہیں ہے؟ یہ بنیادی سوال ہے توسل کے حوالے سے. اور توسل کا معنی جیسا کہ عرض ہوا، پیغمبر گرام اسلام اور ائمہ طاہرین علیہم السلام اور محمد اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متمسک ہونا اور ان کو وسیلہ قرار دینا اپنے گناہوں اور خطاؤں کی بخشش کے لیے، اور اسی طرح قرب الہی کے حصول کے لیے. نیک بندے ہیں خدا کے، لیکن قرب الہی چاہتے ہیں،
تو قرب الہی کے حصول کے لیے کیا پیغمبر گرامی اسلام کو وسیلہ اور ذریعہ قرار بنانا اور اسی طرح پیغمبر کے آل کو، اہل بیت کو، جن کے بارے میں خداوند متعال نے قرآن میں درجنوں آیات نازل کی ہے، جن کی محبت کو سب پر واجب قرار دیا ہے، جن کی پیروی کو وَأُولُو الْأَمْرِ مِنْكُمْ کہہ کر سب پر واجب قرار دیا ہے، کیا ان کو وسیلہ اور واسطہ قرار دے کر قرب الہی کے حصول کے لیے اگر ان کو واسطہ قرار دے یا وسیلہ قرار دے تو کیا یہ قرآنی اور اسلامی تعلیمات کے منافی ہیں، اور کیا یہ شرعی نقطۂ نگاہ سے جائز ہیں؟ اس سلسلے میں جیسا کیا رض ہوا، 1400 سالہ تاریخ میں صد اسلام سے لے کر آج تک، یعنی ہمارے زمانے تک، عام مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے، اور صحیح عقیدہ ہے، حق بھی یہی ہے، پیغمبر اکرم کی حیات سے لے کر آج تک تمام مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ پیغمبر اور آل پیغمبر کو اور اسی طرح اولیاء الہی کو شفیع قرار دینا اور اسی طرح ان سے متوسل ہونا، ان سے توسل کرنا قرب الہی کے حصول کے لیے ایک، اور اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت کے لیے ان کو وسیلہ قرار دے کر خدا کے بارگاہ میں دعا کرنا مغفرت کی، کیا یہ جائز ہے یا نہیں ہے؟ تمام مسلمانوں کا عقیدہ، نہ صرف عقیدہ بلکہ عملی سیرت بھی یہی رہی ہے 1400 سالوں میں، سب کہتے ہیں جائز ہے، کوئی اشکال نہیں ہے، شرعی نقطۂ نگاہ سے کوئی اشکال نہیں ہے، نہ صرف جائز ہے بلکہ شفاعت کا عقیدہ رکھنا فرض ہے، توسل کا عقیدہ رکھنا فرض ہے، شفاعت کے حکم پر عمل پیرا ہونا واجب ہے، پیغمبر گرام اسلام اور ان کے آل سے اور اولیاء الہی سے متوسل ہونا، شہداء سے، صدیقین سے متوسل ہونا لازم اور ضروری ہے، اس لیے کہ یہ تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے۔ اور اس پر دلیل کیا ہے؟ جیسا کہہ رہا ہوں، پہلی دلیل سیرت مسلمین ہے، مسلمانوں کی سیرت ہے، مسلمانوں کی عملی سیرت دلیل ہے اس کے جواز پر۔ اس لیے اگر شفاعت کا عقیدہ، توسل کا عقیدہ غلط ہوتا تو پیغمبر گرام اسلام منع کرتے، پیغمبر کے جانشین منع کرتے، پیغمبر کے اصحاب منع کرتے، لیکن خود پیغمبر نے حکم دیا ہے، خود پیغمبر کے اصحاب پیغمبر سے متوسل ہوئے ہیں مشکلات میں، پیغمبر کے اصحاب پیغمبر کی وفات کے بعد پیغمبر کے اہل بیت سے متوسل ہوئے ہیں، لہذا یہ سیرہ مستمرہ خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں قائم ہوئی اور پیغمبر کے حکم سے قائم ہوئی اور ابھی تک جاری ہے، کروڑوں مسلمان اس دنیا سے جا چکے ہیں، کروڑوں مسلمان اس وقت دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، اور سب کا عقیدہ یہی، ایک چھوٹے سے گروہ کے علاوہ، حسن وہ گروہ نہ ہونے کے برابر ہے، گنے چنے 8-10 افراد ہیں جنہوں نے اس عقیدے پر اعتراض کیا ہے، تو خود ان کے عقیدے میں شک کرنا چاہیے، خود ان کی فکر کو غلط سمجھنا چاہیے۔ تو پہلی دلیل جو ہے وہ
مسلمانوں کی سیرت جو صدر اسلام سے آج تک چلی آ رہی ہے اور آج بھی کروڑوں انسان اولیاء الہی سے، پیغمبر اکرم کی قبر سے، پیغمبر اکرم کے مزار سے، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ مبارک سے متوسل ہو کر دعا کرتے ہیں، اور اسی طرح ائمہ طاہرین علیہ السلام کے، پیغمبر کے آل کے، آل محمد کے، اور اسی طرح شہداء اور صالحین کے۔ اور شیعی نقطۂ نگاہ سے ہم یہاں بحث نہیں کر رہے ہیں، عام مسلمانوں کی نقطۂ نگاہ سے بحث کر رہے ہیں۔ شیعی نقطۂ نگاہ سے اگر دیکھا جائے تو توسل اور شفاعت کا عقیدہ ضروریات دین میں سے ہے، ضروریات اسلام میں سے ہے، ضروریات مذہب تشیع میں سے، مذہب مکتب اہل بیت میں سے، مذہب اہل بیت میں سے۔ جب جس طرح نماز ضروریات دین میں سے ہے، جس طرح حج کا وجوب ضروریات دین میں سے ہے، جس طرح نماز کا وجوب ضروریات دین میں سے ہے، جس طرح زکوٰۃ ضروریات دین میں سے ہے، جس طرح امر بالمعروف نہی عن المنکر کا وجوب ضروریات دین میں سے، بالکل اسی طرح شفاعت کا عقیدہ بھی ضروریات دین میں سے ہے، توسل کا عقیدہ بھی ضروریات دین میں سے ہے۔ جب کوئی چیز ضروریت دین بن جائے، ضروریات دین میں سے بن جائے، تو اس کے لیے دلیل کی ضرورت نہیں، خود ضروریت دین ہونا اس بات کی دلیل ہے۔ یہ سیرت پیغمبر اکرم سے لی ہے، کوئی کسی اور دلیل کی ضرورت ہی نہیں۔ لیکن ہم یہاں پر گفتگو عام مسلمانوں کو مد نظر رکھ کر ہم توسل پر گفتگو کر رہے ہیں، ولا شیعہ عقیدے کے مطابق، مکتب اہل بیت کے مطابق اصلا توسل اور شفاعت کے عقیدے میں تشکیک کرنا جرم ہے۔ شفاعت اور عقیدے، توسل کے عقیدہ نہ رکھنے والا مذہب تشیع سے خارج ہے۔ اور عام مسلمانوں نے صدر اسلام سے لے کر آج تک، علماء مسلمین نے، سنی علماء کی بات کر رہا ہوں، البتہ شیعہ علماء نے بھی انہیں دلیلوں کو پیش کیا ہے، لیکن ضرورت ہی نہیں ہے شیعہ نقطۂ نگاہ سے دلیل پیش کرنے کی، کیونکہ ضروریات مذہب میں سے، ضروریات مذہب پر دلیل اقامہ کرنا لغو ہے، بیہودہ ہے۔ علمی نقطۂ نگاہ سے، فقہی نقطۂ نگاہ سے، اجتہادی نقطۂ نگاہ سے لغو ہے، بیہودہ ہے۔ خیر، وہ ایک الگ بحث ہے، مستراح جانا نہیں چاہتا۔ اور عامت المسلمین نے اور اسی طرح شیعہ علماء نے توسل کے جواز پر، نہ جواز پر بلکہ وجوب پر جو دلیل قائم کی ہے، ان میں سے سب سے پہلی دلیل، جب کوئی حکم قرآن سے ثابت ہو جائے، نہ صرف اس کے جواز پر دلالت کرتی ہے، صریحاً کوئی حکم اگر قرآن میں آیا ہو اس کام کو کرو تو وہ فرض بن جاتا ہے، واجب بن جاتا ہے، اس لیے کہ قرآن میں یہ حکم آیا ہے، پیغمبر سے متوسل ہو جاؤ۔ اگر کوئی مسلمان کہے مجھے ضرورت نہیں ہے، میں متوسل نہیں ہوتا ہوں، تو اس نے حکم خدا کی مخالفت کی ہے، قرآن کی مخالفت کی ہے، پیغمبر کی مخالفت کی ہے، ضروریات اسلام کی مخالفت کی ہے، لہذا وہ اصلاً اس کا اسلام مشکوک ہو جاتا ہے۔ لہذا جب کوئی حکم قرآن سے ثابت ہو جائے، نہ صرف وہ جواز پر دلالت کرتی ہے، ایک غلط فہمی پھیلائی گئی ہے، جواز پر یہ آیت دلالت کرتی ہے، جب آیت جواز پر دلالت کرتی ہے، آیت میں حکم، صریح حکم آیا ہے، تو نہ صرف جواز پر دلالت کرتے بلکہ عملی میدان میں اس پر عمل پیرا ہونا بھی ضروری ہے۔ جب نماز کا وجوب ثابت ہے،
عملی میدان میں نماز اقامہ کر کے دکھانے کی ضرورت ہے. جب شفاعت قرآن سے ثابت ہے تو شفیع قرار دینا واجب ہے, ضروری ہے, لازم ہے, ورنہ یہ حکم لغو ہو جاتا ہے, بےہودہ ہو جاتا ہے, عبث بن جاتا ہے. اور خدا حکیم ہے, بےہودہ حکم صادر نہیں کرتا. پیغمبر حکیم ہے, بےہودہ حکم لوگوں کے درمیان صادر نہیں کرتا. اور پہلی آیت جس سے علماء نے استدلال کیا ہے توسل کے جواز اور وجوب پر, وہ سورہ مائدہ کی 35 آیت ہے جس میں خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرو, پرہیزگاری اختیار کرو, وابتغوا الیہ الوسیلہ, اور اس تک پہنچنے کے لیے, خدا تک پہنچنے کا وسیلہ اور ذریعہ تلاش کرو. خود سے خدا تک نہیں پہنچ سکتا, خدا تک پہنچنے کے لیے واسطے کی ضرورت ہے. خالق و مخلوق کے درمیان واسطے کی ضرورت ہے. ڈائریکٹ خالق سے رابطہ مخلوق نہیں کر سکتا. ہر چیز میں ممکن ہے کبھی, بعض کے لیے ممکن ہو, لیکن عام انسانوں کے لیے ناممکن ہے. جس کی مثال حضرت موسیٰ اور قوم موسیٰ کی مثال ہے, حالانکہ وہ سب حضرت موسیٰ کے خواص میں سے تھے, خصوصی اصحاب میں سے تھے, نقباء بنی اسرائیل ان کو لقب ملا ہے, لیکن ڈائریکٹ خدا سے رابطے کا مطالبہ کیا, اصرار کیا. حضرت موسیٰ نے کہا یہ ہونے والی بات نہیں ہے, اس لیے کہ ڈائریکٹ خدا سے رابطے کے لیے نبوت شرط ہے, امامت شرط ہے. ہر کس و ناکس کی بس کی بات نہیں ہے. وہ جلال اور جمال قدرت الہی کے نور انور کے سامنے جانے کی ان میں طاقت نہیں ہے, اس لیے کہ ان کی سیاہ وجودی محدود ہے. اصرار کیا, خداوند متعال نے کہا موسیٰ لے جا ان کو کہتور پر. کہہ رہے خداوند متعال نے اپنے جلال اور جمال کا ایک جھلک دکھایا, سب جل کر خاکستر ہو گئے. قرآن کی صریح آیت ہے. لہذا کچھ لوگ جو آج کل یہ کہتے ہیں واسطے کی کیا ضرورت ہے, خدا سے ڈائریکٹ, خدا سے ڈائریکٹ ہر انسان کی بس کی بات نہیں ہے. نقباء بنی اسرائیل سے کیا آپ کا ایمان قوی ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا. خدا سے ڈائریکٹ رابطہ صرف خدا کی حجت, انبیاء الہی اور ان کے خصوصی جو وسیع ہے, وہ صرف خدا سے رابطہ قائم کر سکتا ہے. بلکہ ڈائریکٹ رابطہ صرف نبی ہی کر سکتا ہے. نبی کے وسیع بھی ڈائریکٹ خدا سے رابطہ نہیں کر سکتا, بلکہ نبی کے وسیع بھی اس نبی کے توسط سے خدا سے رابطہ کرتا ہے. عام انسانوں کی تو بس کی بات نہیں ہے. لہذا قرآن مجید میں صریحاً حکم دیا جا رہا, صریح حکم ہے. وابتغوا امر ہے, امر کا صیغہ ہے, جمع کا صیغہ ہے, سب حکم سب کے لیے ہے, کوئی استثنا نہیں اس حکم سے. تم سب خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو. بغیر وسیلے کے خدا تک پہنچ ہی نہیں سکتا, خام خیالی ہے, خیام خال خام ہے. اگر کوئی یہ فکر کرتا میں ڈائریکٹ خدا سے میرا رابطہ ہے, حقیقت میں شیطان سے رابطہ ہے اس کا ڈائریکٹ. شیطان وسوسہ کر رہا ہے, شیطان اس کی دل میں یہ بات ڈال رہی ہے میں تیرا تمہارا تیرا خدا ہوں اور میرا تجھ سے ڈائریکٹ رابطہ ہے. حقیقت میں خدا سے رابطہ نہیں ہوتا, خدا کے دشمن شیطان سے رابطہ ہوتا ہے.
لہٰذا اس قسم کے دعوے کرتے ہیں، اس لیے کہ قرآن کی ساری آیت کے خلاف ہے دار خدا سے رابطہ ایجاد کرنا، ہر انسان کے لیے ناممکن ہے، اس لیے قرآن سریعاً حکم دے رہے خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلے کی ضرورت ہے اور امر کے شکل میں، وابتغوا امر کا صیغہ ہے اور جمع کا صیغہ ہے، انبیاء الہی کے علاوہ سب کے لیے ضروری ہے انبیاء کے واسطے سے خدا تک پہنچا. خدا کی حجت کے واسطے سے خدا تک پہنچ جاؤ، پیغمبر کے وسیع کے واسطے سے خدا تک پہنچ جاؤ، خدا کے صرف منتخب بندوں کے ذریعے خدا تک پہنچ سکتا ہے، ان کے وسیلے سے خدا سے رابطہ برقرار کر سکتا ہے. لہذا حکم دے، حکم بھی مومنین کے لیے ہے، کفار کے لیے نہیں، کفار تو خدا کو ہی نہیں مانتا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، خدا تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو، وجاہدوا فی سبیلہ، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو، نفس سے جہاد کرو، اپنی غلط فکر سے جہاد کرو، جہاد سے مراد تلوار لے کر جو بھی سامان ہے ان کو قتل کرو، اس کا نام جہاد نہیں ہے، یہ حیوانیت ہے. جو بھی راستہ چلنے والا ان پہ کوئی لیبل لگا کر گردن اڑا دو، یہ جہاد ہے، حیوانیت ہے، یہ درندگی ہے. یہ جہاد سے مراد قرآن سنت میں عموماً جو اس جہاد سے مراد تشریح ہوئی ہے، جہاد اکبر ہے، جہاد اصغر ہے. جہاں بھی لفظ جہاد آیا ہے، جہاد کا پہلا مصداق جہاد اکبر ہے، اپنی نفس سے جہاد کرو، یہ جہاد اکبر ہے، اپنی غلط فکر سے جہاد کرو، یہ جہاد اکبر ہے، اپنے غلط عقیدے سے جہاد کرو، یہ جہاد اکبر ہے، اور خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ ڈھونڈو. لہذا یہ آیت صریحاً توسل کے جواز پر، نہ صرف جواز پر، امر وجوب پر دلالت کرتی ہے، توسل کے واجب ہونے پر دلالت کرتی ہے، اور ضروری ہے کہ مسلمان اولیاء الہی سے، ان میں سے بارز ترین مصداق، ان میں سے بارز ترین شخصیت پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، ان سے متوسل ہونا ہر کلمہ پڑھنے والے پر فرض اور واجب ہے اس آیت کے مطابق، اور اسی طرح ان کے جانشین حجت خدا ہے جن پر قرآن اور سنت سے ان کی امامت اور ولایت پر، ولایت تشریح اور تکوینی پر، انشاءاللہ امامت کی بات میں ہم بیان کریں گے، حجت قائم ہوئی بھی ہے، ان کے توسل کے بغیر حتیٰ پیغمبر تک نہیں پہنچ سکتا، جی جائے کہ خدا تک جائے. یہ پہلی آیت. دوسری آیت جس سے علماء اسلام نے، متکلمین نے، محدثین نے، مفسرین نے، مورخین نے، سب نے نقل کیا ہے، استدلال کیا ہے توسل کے وجوب پر، ضرورت پر، مستقل کتابیں لکھی گئی ہیں، نبی نہ صرف ایک کتاب، درجنوں کتاب، احادیث کی کتابوں میں باب الشفاعہ کے نام سے مستقل باب کھولا ہے محدثین نے، حتیٰ صحیح بخاری اور مسلم وغیرہ میں بھی یہ باب موجود ہے، باب الشفاعہ کے نام سے درجنوں حادثیں، شفاعت اور توسل ضروریات اسلام میں سے. اور دوسری آیت حضرت یعقوب اور حضرت یعقوب کے فرزندوں کے بارے میں ہے، اس سے علماء نے استدلال کیا ہے توسل کے جواز پر، بلکہ توسل کے وجوب پر. قرآن مجید میں حضرت یعقوب اور حضرت یعقوب کے فرزندوں یوسف کے بھائیوں کے گفتگو کو نقل کرتے ہوئے، بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یعقوب کے فرزندوں نے جب انہوں نے حضرت یوسف کے ساتھ جو ظلم کیا، ایک بے گناہ انسان کے ساتھ جو وحشت و بربریت کا مظاہرہ کیا، جو ظلم و ستم کیا،
لیکن خداوند متعال نے یوسف کو اس مقام پر پہنچایا، ہم مقام نبوت عطا کی، ہم مقام ولایت عطا کی، ہم دنیا میں حاکم بنا دیا، ہم دنیا اور آخرت دونوں میں خداوند متعال نے ان کو اپنا نمائندہ بنایا. جب یہ لوگ سمجھ گئے کہ یوسف ہی مصر کا حاکم ہے، تو اس وقت آئے اپنے کیے ہوئے خطاؤں پر پشیمانی کا اظہار کیا، اور خود سے ڈرے، خدا سے دعا نہیں کی، چونکہ ان کو معلوم تھا ہماری دعائیں خدا تک نہیں پہنچ سکتی. لہذا اپنے والد محترم حضرت یعقوب جو نبی اللہ تھے، جو خدا کی حجت تھے، ان پر ان کے سامنے جا کر ان سے التماس کیا، آپ ہمارے لیے شفاعت کا وسیلہ بنے، آپ ہمارے لیے ہمارے گناہوں کی بخشش کا وسیلہ بنے. اور سب نے مل کر کہا قالو، یوسف کے گیارہ بھائیوں نے ایک آواز ہو کر اپنے والد حضرت یعقوب سے کہا، یا ابانا استغفر لنا، اے والد گرامی، اے ہمارے بابا جان، ہماری گناہوں کی بخشش کے لیے ہمارے حق میں آپ استغفار کریں خداوند متعال کی بارگاہ میں، آپ وسیلہ بن جائیں ہمارے مغفرت کے لیے، ہمارے گناہوں کی بخشش کے لیے. تو حضرت یعقوب نے یہ نہیں کہا میں وسیلہ بدعت ہے، وسیلہ قرار دینا شرک ہے، کسی اور کو وسیلہ بنانا شرک ہے، دار خدا سے تم خود شفاعت طلب کرو، نہیں کہا. اگر واقعا توسل شرک ہوتا، وسیلے کا تلاش خدا تک جانے کے لیے، قرب الہی کے حصول کے لیے شرک ہوتا، تو حضرت یعقوب ضرور فرماتے یہ کام شرک ہے، میں انجام نہیں دوں گا. نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا قال سوف استغفر لکم ربی، فرمایا میں عن قریب تم لوگوں کی بخشش کے لیے استغفار کروں گا، انشاءاللہ استغفار کروں گا. باب وسیلہ بنا، باب ذریعہ بنا، باب واسطہ بنا. کیوں؟ اس لیے کہ باپ نبی خدا تھے، خدا سے ڈائریکٹ رابطہ تھا حضرت یعقوب کا. وسیلہ قرار دیا اور باپ نے بھی قبول کیا، حضرت یعقوب نے بھی قبول کیا، میں بہت جلد تم لوگوں کے گناہوں کی بخشش کے لیے خدا کی بارگاہ میں دست نیاز بلند کروں گا، طلب مغفرت کروں گا، اس لیے کہ انہ هو الغفور الرحیم، میرا پروردگار بہت بخشنے والا اور مہربان ہے. لہذا اگر میں وسیلہ بنوں گا تو میرے پروردگار یقیناً بخش دیں گے. لہذا چونکہ مجھے یقین ہے میرا پروردگار بخشنے والا ہے، لہذا میں تم لوگوں کے لیے وسیلہ بنتا ہوں. واقعا اگر توسل کا عقیدہ مشرکانہ عقیدہ تھا، اگر توسل اور کسی کو وہ ذریعہ اور وسیلہ بنانا قرب الہی کے حصول کے لیے، اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے شرک تھا، تو کیا نعوذ باللہ خدا کی حجت پیغمبر زمان شرک کے مرتکب ہو گئے؟ کہ عقل اس بات کو قبول کرتی ہے. اس آیت سے بھی اچھی طرح معلوم ہوتا ہے کہ جناب یعقوب کے بیٹوں نے اپنے خطاؤں کی بخشش کے لیے حضرت یعقوب کو وسیلہ قرار دیا، حضرت یعقوب سے متوسل ہوئے اور حضرت یعقوب نے بھی وسیلہ بننے کی درخواست کو قبول کیا، اور وسیلہ بنا، اور وسیلہ بن کر خداوند متعال سے ان کی بخشش کے لیے دعا کی، اور خداوند متعال نے بھی نبی خدا چونکہ وسیلہ بن چکا تھا، ان گناہگاروں نے
نبی خدا سے توسل کیا تھا، خداوند متعال نے بھی ان کے خطاؤں کو بخش دیا، واقع ناقابل بخشش گناہ تھا، وہ جو مرتکب ہوئے تھے وہ ناقابل بخشش خطا تھا، وہ لوگ خطا کار تھے، گناہ کار تھے، لیکن چونکہ نبی خدا سے متوسل ہوئے، نبی خدا کو وسیلہ قرار دیا، نبی خدا سے متمسک ہوئے، تو خداوند متعال نے اس نیک وسیلے کی وجہ سے ان کے گناہوں کو بخش دیا۔ لہذا یہ قرآن آیت بھی صریحاً دلالت کر رہی ہے کہ توسل جائز ہے، نہ صرف توسل جائز ہے بلکہ مسلمانوں کو تعلیم دے رہا ہے، جب گناہ کے مرتکب ہو جائے، جب خطا سرزد ہو جائے تو ان کی بخشش کے لیے دعا کریں، لیکن دعا کرتے وقت کسی کو ذریعہ بنا دیں، کسی کو وسیلہ بنا دیں، اور بہترین وسیلہ انشاءاللہ بعد والے احادیث روایات کی دلیلوں میں ہم ذکر کریں گے، بہترین وسیلہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پیغمبر کے اہل بیت اور عترت ہے، یعنی محمد و آل محمد ہے۔ یہ قرآنی آیت کے حوالے سے انہیں دو آیتوں پر ہم اکتفا کرتے ہیں، اور یہی کافی ہے، اس سے زیادہ وہی پہلی آیت کافی ہے۔ اگر کسی کو واقعا اسلام پر ایمان ہو، خدا کی وحدانیت پر ایمان ہو، قرآن پر ایمان ہو، رسول کی رسالت پر ایمان ہو، تو وہی سورہ مائدہ کی آیت کافی اس کے لیے۔ توسل کے جواز، نہ صرف جواز بلکہ وجوب اور فرض اور لازم ہونے پر اس کے لیے یہی کافی ہے۔ اور اس کے علاوہ درجنوں حدیث میں، میں نارض کہ میں شیعہ کتابوں سے حدیث نقل نہیں کروں گا، شیعہ کتابوں میں مستقل باب ہے توسل کے حوالے سے، ہزاروں کی تعداد میں صحیح السند اور متواتر روایات نقل ہوئی ہے۔ دو روایتوں کو یا تین روایتوں کو اگر وقت نے اجازت دی تو اہل سنت کی کتابوں سے ہم آپ کی خدمت میں نقل کریں گے انشاءاللہ، توسل کے جواز اور وجوب پر۔ اور جیسا کہ عرض ہوا، توسل کے بارے میں درجنوں روایات ہیں، اہل سنت کی کتابوں میں بھی نقل ہوئی ہے، اور ان روایات میں سے سب سے پہلی روایت حضرت آدم کے توسل کے حوالے سے ہے۔ حضرت آدم اور حوا کو جنت سے نکال دیا خداوند متعال نے، اس روئے زمین پر ان کو بھیجا۔ یہ پہلا انسان تھا جو آدم کے نام سے، جو انسان کے نام سے اس روئے زمین پر قدم رکھا۔ حضرت آدم اس ترک اولا کی وجہ سے پشیمان ہوئے، اتنا روئے، بخشش کی درخواست کی، تو وحی آئی، جبرائیل امین نازل ہوئے اور حضرت آدم سے کہا، اس طرح ہزار سال بھی گریہ کرو گے فائدہ نہیں ہے، بلکہ خدا کے مقرب بندوں سے متوسل ہو جاؤ، خدا کے مقرب بندوں سے متمسک ہو جاؤ، خدا کے مقرب بندوں سے توسل کرو۔ فتلقى آدم من ربه كلمات فأتمهن کی تفسیر میں تمام مسلمان مفسرین نے، جو بھی تفسیر آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے، جو بھی تفسیر، چاہے سنی ہو چاہے شیعہ، اس آیت کی ذیل میں سب نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا توبہ اس لیے قبول ہوا، اس نے خداوند متعال ہی کے حکم سے خدا کے سب سے برگزیدہ اور منتخب بندے سے توسل کیا۔ اس وجہ سے حضرت آدم کا توبہ قبول ہوا، چنانچہ عالم اسلام کے مشہور مفسر
محدث مورخ جناب حافظ جلال الدین سیوطی نے اپنی تفسیر در منصور میں سورہ بقرہ کی مذکور آیت کی ذیل میں نقل کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب پوچھا گیا حضرت آدم کے توبے کے حوالے سے، تو رسول خدا نے فرمایا کس طرح حضرت آدم کا توبہ قبول ہوا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت آدم نے مجھے اور میرے آل کو وسیلہ قرار دیا، محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ قرار دیا، تو خداوند متعال نے ان کا توبہ قبول کیا۔ حضرت آدم نے مجھ سے اور میرے آل سے توسل کیا اور کہا، آدم کے جملات بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سائل کے لیے، صحابہ کے لیے نقل کیا، فرمایا آدم نے کہا اور آدم کے جملات یہ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں در منصور میں اور دوسری تمام تفاسیر میں، مفسرین نے اس حدیث کو نقل کیا ہے، متواتر احادیث میں سے، صحیح السند احادیث میں سے۔ آدم نے کیا کہا؟ آدم کے جملات یہ تھے، اللہم انی اسألک بحق محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، خدایا میں محمد و آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر تجھ سے سوال کرتا ہوں، پالنے والے پروردگارا میں محمد اور آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر تیری بارگاہ میں دست نیاز بلند کرتا ہوں، سبحانک لا الہ الا انت، خدایا تو پاک و منزہ ہے، تو پاک و منزہ ہے، لا الہ الا انت، اور مجھے یقین ہے تیرے سوا کوئی معبود بھی نہیں۔ تیرے سوا پرستش کے کوئی لائق بھی نہیں ہے، اگر پرستش کے کوئی لائق ہے تو صرف تیری ذات ہے، اور اس عقیدے کے ساتھ میں دست نیاز بلند کرتا ہوں، چونکہ تو نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں خاتم الانبیاء اور اس کے آل کو واسطہ قرار دوں، وسیلہ قرار دوں، ذریعہ قرار دوں اپنی بخشش کا، لہذا میں محمد و آل محمد کو وسیلہ قرار دیتا ہوں، وسیلہ قرار دیتا ہوں، میرے خطاؤں کو بخش دے۔ پھر فرمایا عملت سوءا، پالنے والے میں نے اشتباہ کیا، مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے اشتباہ کیا، وظلمت نفسی، اس غلطی کی وجہ سے میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، اپنے نفس پر ظلم کیا، لہذا چونکہ میں خطا کار ہوں، میں ظالم ہوں اپنے نفس کی نسبت، البتہ کسی اور کی نسبت نہیں، لہذا انی اسألک بحق محمد و آل محمد، لہذا میں محمد و آل محمد کا واسطہ دے کر تجھ سے سوال کرتا ہوں، کس چیز کا سوال کرتا ہوں؟ فرماتے ہیں فاغفر لی، محمد و آل محمد کے صدقے میں مجھے بخش دے۔ انک انت الغفور الرحیم، کہ تو بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں، اس حدیث کی روشنی میں حضرت آدم کے توبے کی قبولیت محمد و آل محمد کو وسیلہ قرار دینا تھا، محمد و آل محمد کو وسیلہ قرار دینے کے نتیجے میں
حضرت آدم کا توبہ قبول ہوا، اور یہ وہ حدیث ہے جسے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. تمام مفسرین نے، تمام محدثین نے اس حدیث کو نقل کیا ہے، اور یہ حدیث نہ صرف توسل کے جواز پر دلالت کرتی ہے بلکہ وجوب پر دلالت کرتی ہے. اگر محمد و آل محمد کو وسیلہ قرار نہ دیتے حضرت آدم تو شاید آج تک بخشے نہ جاتے. اگر فرزندان یعقوب اپنے والد نبی خدا کو وسیلہ قرار نہ دیتے تو ممکن تھا ان کی خطائیں بخشے نہ جاتے. خداوند متعال کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو قرآن کی تلاوت کے ساتھ حقیقی معنوں میں قرآنی تعلیمات کو سمجھنے، ان میں غور و فکر کرنے، دقت کرنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.